अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मा काना नबिय्यन व आदमु बैनल माई वत्तीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम उरूसुल अदब से फ़ेल मुज़ारे के तअल्लुक़ से पढ़ेंगे। फ़ेल मुज़ारे किसे कहते हैं, उसकी तारीफ़ क्या है, फ़ारसी और अरबी के फ़ेल मुज़ारे में कुछ फ़र्क है या नहीं है। नीज़ फ़ेल मुज़ारे मारूफ़ की गर्दान पढ़ेंगे और ये भी जानेंगे कि फ़ेल मुज़ारे की अलामत क्या है और कौन कौन से सीग़े में कौन कौन सी अलामतें आती हैं। ठीक है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल इतनी बातें आज हम जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। फ़ेल मुज़ारे का बयान। मुसन्निफ़ अलैहि रहमा फ़ेल मुज़ारे की तारीफ़ बयान कर रहे हैं। मुज़ारे वो फ़ेल है जिसको सुनकर किसी काम का ज़मानाए मौजूदा या ज़मानाए आइंदा में होना समझा जाए। फ़ेल मुज़ारे किसे कहते हैं? फ़ेल मुज़ारे वो फ़ेल है जिसको सुनकर किसी काम का ज़मानाए मौजूदा या ज़मानाए आइंदा में होना समझा जाए, यानी जो ज़माना अभी मौजूद है इस ज़माने में किसी काम का होना समझा जाए या आइंदा ज़माने में किसी काम का होना समझा जाए, उसे कहते हैं फ़ेल मुज़ारे। ठीक है, जैसे यक़रऊ। यक़रऊ का माना है पढ़ता है या पढ़ेगा, वो एक मुज़क्कर। पढ़ता है इसे ज़माना हाल समझा जा रहा है और पढ़ेगा ये ज़माना मुस्तक़बिल में ये फ़ेल होगा, ये समझा जा रहा है। ठीक है, अब देखें बयान कर रहे हैं कि फ़ारसी ज़बान में मुज़ारे मुस्तक़बिल और हाल के लिए अलग अलग से आते हैं। फ़ारसी में जो फ़ारसी पढ़े होंगे जानते होंगे कि फ़ारसी ज़बान में मुज़ारे मुस्तक़बिल और हाल के लिए अलग अलग से आते हैं। मुज़ारे के लिए अलग, हाल के लिए अलग, मुस्तक़बिल के लिए अलग, तीनों के लिए अलग अलग से आते हैं। मसलन मिसाल लेकर समझा रहे हैं। मसलन ज़नद। मसलन ज़नद मुज़ारे का सीग़ा है, ज़नद फ़ारसी का सीग़ा है, फ़ारसी का लफ्ज़ है और ये मुज़ारे का सीग़ा है। और ख़ाहद ज़द मुस्तक़बिल का सीग़ा और मी ज़नद हाल का सीग़ा है। ज़नद ये मुज़ारे का सीग़ा, ख़ाहद ज़द मुस्तक़बिल का सीग़ा, मी ज़नद हाल का सीग़ा। तो मालूम हुआ फ़ारसी में मुस्तक़बिल, हाल और मुज़ारे तीनों के अलग अलग सीग़े आते हैं, लेकिन अरबी ज़बान में हाल और मुस्तक़बिल को मुज़ारे कहते हैं। अरबी ज़बान में हाल यानी जो ज़माना अभी मौजूद है इसे और मुस्तक़बिल को आने वाले ज़माने को, दोनों को मुज़ारे कहते हैं। चुनांचे फ़ेल मुज़ारे का बयान कर रहे हैं। चुनांचे फ़ेल मुज़ारे का जो सीग़ा मुस्तक़बिल के लिए आता है वही हाल के लिए भी इस्तेमाल होता है। बयान कर रहे हैं कि फ़ेल मुज़ारे का जो सीग़ा मुस्तक़बिल के लिए आता है वही सीग़ा हाल के लिए इस्तेमाल होगा। अरबी में ऐसा नहीं है कि मुस्तक़बिल के लिए दूसरा सीग़ा, हाल के लिए दूसरा सीग़ा, ऐसा नहीं, बल्कि जो सीग़ा मुस्तक़बिल के लिए इस्तेमाल होता है वही सीग़ा हाल के लिए भी इस्तेमाल होगा। उसको बयान कर रहे हैं कि जो सीग़ा मुस्तक़बिल के लिए आता है वही हाल के लिए भी इस्तेमाल होता है। मसलन अरबी में यज़रिबु फ़ेल मुज़ारे का सीग़ा कहलाता है। यज़रिबु फ़ेल मुज़ारे का सीग़ा है, ये फ़ेल मुज़ारे का सीग़ा कहलाता है। इसका तर्जमा फ़ेल मुस्तक़बिल के एतबार से मारेगा वो एक मुज़क्कर। अगर मुस्तक़बिल के एतबार से यज़रिब का तर्जमा करेंगे तो क्या होगा? मारेगा वो एक मुज़क्कर, और फ़ेल हाल के एतबार से मारता है वो एक मुज़क्कर। दोनों तर्जमा यज़रिबु से ही होगा। यज़रिबु से अगर मुस्तक़बिल के तर्जमे का आप क़स्द करेंगे, इरादा करेंगे और कहेंगे यज़रिबु और मुस्तक़बिल का इरादा करेंगे तो माना क्या होगा? मारेगा वो एक मुज़क्कर। और अगर हाल के तर्जमे का इरादा करेंगे तो क्या होगा? मारता है वो एक मुज़क्कर। खुलासा ये कि जो सीग़ा मुस्तक़बिल का है वही सीग़ा हाल के लिए भी आएगा। फ़र्क सिर्फ माना में है, लफ्ज़ में कुछ फ़र्क नहीं। अब यहाँ से गर्दान बयान कर रहे हैं, फ़ेल मुज़ारे की गर्दान बयान कर रहे हैं। गर्दान फ़ेल मुज़ारे मारूफ़, फ़ेल मुज़ारे मारूफ़ की गर्दान अभी बयान कर रहे हैं। इंशाअल्लाह बाद में मजहूल की गर्दान बयान करेंगे। यदरिबु, यदरिबु का माना है मारता है या मारेगा वो एक मुज़क्कर,
واحد مذکر غائب کا صیغہ، یضربانی مارتے ہیں یا ماریں گے وہ دو مذکر تثنیہ مذکر غائب کا صیغہ، یضربونا مارتے ہیں یا ماریں گے وہ کئی مذکر جمع مذکر غائب کا صیغہ، تضربو مارتی ہے یا مارے گی وہ ایک مؤنث واحد مؤنث غائب کا صیغہ، تضربانی مارتی ہیں یا ماریں گی وہ دو مؤنث تثنیہ مؤنث غائب کا صیغہ، یضربنا مارتی ہیں یا ماریں گی وہ کئی مؤنث جمع مؤنث غائب کا صیغہ، تضربو مارتا ہے یا مارے گا تو ایک مذکر واحد مذکر حاضر کا صیغہ، تضربانی مارتے ہو یا مارو گے تم دو مذکر تثنیہ مذکر حاضر کا صیغہ، تضربونا مارتے ہو یا مارو گے تم کئی مذکر جمع مذکر حاضر کا صیغہ، تضربینا مارتی ہے یا مارے گی تو ایک مؤنث واحد مؤنث حاضر کا صیغہ، تضربانی مارتی ہو یا مارو گی تم دو مؤنث تثنیہ مؤنث حاضر کا صیغہ، تضربنا مارتی ہو یا مارو گی تم کئی مؤنث جمع مؤنث حاضر کا صیغہ، اضربو مارتا ہوں یا ماروں گا، مارتی ہوں یا ماروں گی، مارتا ہوں یا ماروں گا میں ایک مذکر، مارتی ہوں یا ماروں گی میں ایک مؤنث، دونوں ترجمہ ہوگا، یہ ہے واحد متکلم کا صیغہ، نضربو مارتے ہیں یا ماریں گے ہم کئی مذکر، مارتے ہیں یا ماریں گی ہم کئی مؤنث، یا مارتے ہیں یا ماریں گے ہم دو مذکر، مارتے ہیں یا ماریں گی ہم دو مؤنث، ٹھیک ہے، یہ جمع مع الغیر کا صیغہ ہے جسے جمع متکلم کہتے ہیں۔ اب یہاں سے تنبیہ کے طور پر بیان کر رہے ہیں کہ فعل مضارع کی علامت کیا ہے اور کون کون سے صیغے میں کون کون سی علامتیں آتی ہیں۔ دیکھیں تنبیہ، مضارع کی علامت 4 ہیں، مضارع کی علامت کتنی ہیں؟ 4 ہیں، یا تا الف نون، مضارع کی علامت 4 ہیں، یا تا الف نون جن کا مجموعہ اتینہ ہے، آپ لفظ اتینہ کو یاد رکھ لیں مضارع کی علامتیں یاد ہو جائیں گی، ٹھیک ہے، مضارع کی علامتیں 4 ہیں جن کا مجموعہ اتینہ ہے۔ اب بیان کر رہے ہیں کہ ان 4 علامت میں سے کون سی علامت کس صیغے میں آئے گی۔ دیکھیں واحد مذکر غائب یعنی یضربو، اور تثنیہ مذکر غائب یضربانی، جمع مذکر غائب یعنی یضربونا، اور جمع مؤنث غائب یعنی یضربنا، ان میں یا آتی ہے، یعنی ان 4 صیغوں کے لیے یا آتی ہے۔ کون کون سے صیغے؟ واحد مذکر غائب یضربو، جیسا کہ یضربو، ٹھیک ہے، تثنیہ مذکر غائب یضربانی، جمع مؤنث غائب یضربونا، اور جمع مؤنث غائب یضربنا، ان 4 صیغوں کے لیے کیا آتا ہے؟ یا استعمال ہوتی ہے، ٹھیک ہے، نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3 اور نمبر 6 جو ترتیب کے اعتبار سے ان میں یا استعمال ہوتی ہے، علامت مضارع یا استعمال ہوتی ہے۔ اور بیان کر رہے ہیں کہ تا کہاں استعمال ہوتی ہے؟ واحد مؤنث غائب یعنی تضربو، اور تثنیہ مؤنث غائب یعنی تضربانی، نمبر 4 نمبر 5، ٹھیک ہے، اور واحد مذکر حاضر یعنی تضربو نمبر 7 میں جو ہے، اور تثنیہ مذکر حاضر تضربانی نمبر 8 میں جو ہے، اور جمع مذکر حاضر نمبر 9 میں تضربونا، واحد مؤنث حاضر تضربینا، اور تثنیہ مؤنث حاضر تضربانی، اور جمع مؤنث حاضر کے لیے تا آتی ہے، جمع مؤنث حاضر جیسے تضربنا۔ تو ان صیغوں کے لیے تقریباً 8 صیغے ہیں جن میں تا آتی ہے، 4 صیغوں میں یا آتی ہے اور 8 صیغوں میں تا آتی ہے۔ 8 صیغے کون کون سے ہیں؟ 2 صیغے ہوئے غائب کے یعنی واحد مؤنث غائب، جیسے کہ نمبر 4 میں تضربو ہے اور نمبر 5 میں تضربانی، واحد مؤنث غائب تثنیہ مؤنث غائب، ان دونوں کے لیے تا استعمال ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ حاضر کے جتنے صیغے ہیں، واحد مذکر حاضر سے لے کر کے جمع مؤنث حاضر تک، حاضر کے جتنے صیغے ہیں 6 صیغے حاضر کے ہیں، تو ان تمام میں تا استعمال ہوتی ہے۔ تو اس طرح 8 صیغوں میں تا استعمال ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور 2 علامت مضارع باقی رہے، ٹھیک ہے، اب وہ کہاں استعمال ہوں گے اسے بیان کر رہے ہیں۔ واحد متکلم کے لیے الف، اور اسے الف کہتے ہیں لیکن اسے پڑھیں گے تو حمزہ پڑھیں گے، ظاہر سی بات ہے الف پر کوئی علامت کوئی حرکت نہیں آتی، اصل میں سے حمزہ کو الف سے تعبیر کر دیا گیا ہے۔ واحد متکلم کے لیے الف اور جمع مع الغیر کے لیے نون آتا ہے، جسے جمع متکلم کہتے ہیں اس کے لیے نون آتا ہے۔ واضح ہو کہ یہ علامتیں ہمیشہ اپنے اپنے صیغوں کے شروع میں رہیں گی، یہ علامتیں آخر میں یا درمیان میں نہیں آئیں گی بلکہ شروع میں ہوں گی۔ آپ دیکھیں ہر ایک کے شروع میں
دیکھیے یضرب میں یا ہے، اس طرح یضربان میں بھی یا ہے، اور تضرب میں تا شروع میں ہے، اضرب میں حمزہ یعنی الف شروع میں ہے، اور نضرب میں نون شروع میں ہے۔ یہ علامتیں شروع میں ہوں گی، آخر میں نہیں ہوں گی۔ اللہ و رسولہ اعلم۔ اگر کوئی بات آپ کو سمجھ میں نہ آئی ہو یا درسیات کے متعلق کوئی سوال کرنا چاہتے ہوں تو کمنٹ باکس میں سوال کریں، انشاءاللہ عز و جل ممکنہ صورت میں جواب دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔